ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لندن میں خبر ڈیندا ہلوں تو پاکستان سمیت سجی دنیا میں مشہور سوشل میڈیا پلیٹ فارم فیس بک جا موبائل اکاؤنٹ پاڻمرادو لاگ آؤٹ تھن جو شکایتوں سامو آئیں انٹرنیٹ صارفن طرفا فیس بک اکاؤنٹ پاڻمرادو لاگ آؤٹ تھن جو شکایتوں سامو اچن کا پوئے فیس بک طرفا بھی وضاحت سامو آئی ہے فیس بک جے سوشل میڈیا اکاؤنٹ تے پنجے وضاحتن میں بیان کیو ہے تے اساں کے اڑے قسم جو خبروں ملیوں تے مانن جا اکاؤنٹ لاگ آؤٹ تھی ویاں جے کا پوئے ہنن کے پنجے فیس بک اکاؤنٹ بیر خان لاگ ان کرنا پیان۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔